بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں تمام بھائی دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں اپنے تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو میری ویڈیوز کو بڑی دلچسپی کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ آج جمعۃ المبارک کا روز ہے اور عمران گوڈ فارم کی طرف سے تمام بھائیوں کو جمعۃ المبارک کا روز جو ہے وہ بہت زیادہ مبارک ہو ہماری پوری ٹیم کی طرف سے۔ اور بتاتے چلیں کہ یہ بچے جو ہے کارگو ہو کر پشاور کے اندر جا رہے ہیں ہمارے محترم بھائی دوست بھائی محمد اظہر صاحب کو، اللہ نصیب کرے بھائی اظہر صاحب، یہ ماشاء اللہ بننے والی چیز ہے۔ ککا بلا بچہ ہے ماشاء اللہ، اور اس کی ایج جو ہے تقریباً 4.5 مہینے کے لگ بھگ اس بچے کی ایج ہے، اور کافی نسلی بچہ ہے بھائی اظہر صاحب۔ انشاءاللہ یہ بچے جو ہے آپ دوستوں کا شوق پورا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور انشاءاللہ آپ کا شوق بھی پورا ہوگا اس بچے کے ذریعے سے۔ اور بتاتا چلوں کہ عمران گوڈ فارم کے اوپر اس طرح کے جانور سینکڑوں کی تعداد میں اویلیبل ہوتے ہیں۔ آپ دوستوں کو جب بھی آپ لوگوں کو جب بھی دل کرے آپ لوگ 24 گھنٹے سروے سے عمران گوڈ فارم کا وزٹ کر سکتے ہیں، اور آپ آن لائن بھی پرچیزنگ کر سکتے ہیں، اور کارگو بھی آل پاکستان میں اویلیبل ہے۔ اور اسی کے ساتھ تمام بھائی دوست رکھیں اپنا بہت سارا خیال۔